السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جے ہند جے مہاراشٹرا. دوستو میں ایک بات آپ لوگوں تک لانا چاہ رہا ہوں جو بڑی افسوس کی بات ہے. افسوس کی بات ایسی ہے کہ بھائی رمضان کے مہینے میں مسلمانوں کو پتہ نہیں جان مجھ کے پریشان کیا گیا ہے یا پتہ نہیں میرے کیا سسٹم ہے. یعنی کہ سال بھر کبھی مسلمان ایریا میں لائٹ نہیں جاتی, سال بھر نہیں جاتی, رمضان کے مہینے میں لوڈ شیڈنگ. ارے مسلمان افطاری اندھیرے میں کر رہا ہے, بنا پھنکے کے کر رہا ہے, سحری بنا اندھیرے کے کر رہا ہے. ارے کیا مسئلہ ہے بھائی. مجھے پہلا فون ڈونگری سے آیا تھا, ڈونگری سے آیا تھا. میرے کچھ عزیز دوست لوگ ہیں, بتایا ایسے ایسے تین دن سے ہے نہیں. میں نے بیسٹ کے چیئرمین کے وہاں پر بات بات کر کے جو بھی ہے, چلو الحمدللہ وہاں پر ہو گیا, ترنت ہو گیا. دوسرا یہ دو چور بازار سے فون آیا میرے, چور بازار کے لوگ بتا رہے تین دن سے, بولے خالد مامو ہم لوگ افطاری سحری دونوں اندھیرے میں کر رہے ہیں. وہاں پہ فون کرو بیسٹ میں تو بی ایس ٹی الیکٹرک میں فون کرو تو بولتے ہیں کہ ایسا سمجھ کے لے لو گاؤں کھڑے میں رہ رہے ہیں, لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. ہاں پھر بعد میں جا کے جو ہے کل رات کو میرے کو ڈنکن روڈ سے فون آیا, کوئی لیڈیز نے فون کری بولے مامو میرا بچہ بولا خالد مامو کو کانٹیکٹ کرو. آپ میں سے اگر کسی کا بھی یہ دو تین دن باقی ہے اگر بتی کا پرابلم ہوتا ہے تو آپ فرسٹ فلور پہ الیکٹرک ہاؤس پہ بیسٹ کی جو بلڈنگ ہے بی ایس ٹی کی, جینت ساون صاحب کر کے ہے, پرسنل پی اے چیئرمین کے, میں نے ان سے بول دیا ہوں. آپ ڈائریکٹ وہاں جائے میرا نام بولے اور اپنی بلڈنگ کا الیکٹرک بل ایک لے کر جائے گی, ایک اپنا بلڈنگ کا جس بلڈنگ سے الیکٹرک جا رہی ہے, تو وہ ترنت اس مسئلے کو ان شاء اللہ حل کر دیں گے. اب یہ تو چلو ان شاء اللہ ہو گیا, لیکن میرے کو ایک سوال ہے. امین بھائی, امین پٹیل میرے دوست ہے, میرے بھائی ہے, بڑے عزیز ہے میرے, لیکن امین بھائی سے میں ایک سوال کرنا چاہوں گا. امین بھائی آپ ایم ایل اے ہو یا آپ مسلمان ایریا سے جیت کر آتے ہو, جیتتے ہو جس بھی طریقے سے جیتتے ہو وہ اللہ ولی بہتر جانے, اچھی بات ہے, خوشی کی بات ہے, لیکن امین بھائی یہ کیا بات ہے یار, تین تین دن آپ کے ایریا میں بتی نہیں ہے. ہاں تین تین دن آپ کے یعنی کہ چور بازار جہاں سے آپ جیتتے ہو, ناکپاڑا جہاں سے آپ جیتتے ہو, ڈونگری جہاں سے آپ جیتتے ہو, اللہ نیکی دے تمہارا ڈنکن روڈ, ارے کیا بھائی ایسا مت کرو امین بھائی. اس کو آپ, میں بتا رہا ہوں آپ اس کو رمضان میں, آپ میں جانتا ہوں روزے رکھتے ہو ماشاء اللہ, آپ اس کو رمضان میں ایکسٹرا ثواب سمجھ کے کام کرو. ایک آدمی لگا دو, ارے میں ایم ایل اے ہوتا نا اللہ اکبر کبیرہ پھاڑ ڈالتا بی ایس ٹی میں گھس کر, کہ کون بولتا ہے گاؤں کھڑا سمجھ کے رہو جب ہم شہر میں رہ رہے, اور کون گدھا بولتا ہے کہ لوڈ شیڈنگ ہو رہا ہے. ہاں سارا بتی بوری ملے میں جا رہا ہے, بوری لوگوں کو وہاں سے نوٹ آتی ہے, ہمارے ادھر کی کٹ کر کے وہاں پہ بوری ملے میں دیتے ہو. تو امین بھائی پلیز میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کروں گا. میرا بھائی میں آج تک کبھی آپ کا نام ویڈیو میں لیا نہیں, کچھ بھی نہیں, آپ میرے دوست ہو ٹھیک ہے, جو بھی ہے ہمارا ہمارے بھائی چارہ اپنی جگہ, لیکن میرے بھائی پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں تھوڑا اپنا ایم ایل اے ہونے کا ایک مسلمانوں کو فائدہ دکھاؤ. ہاں خالی مسلمانوں کو فائدہ دکھاؤ کہ بھائی میں ایم ایل اے ہوں اور میں تمہارے لیے کھڑا ہوں. تین دن کے بعد میں خالد مامو کلابا میں رہتا ہے, خالد مامو کلابا میں رہتا ہے, اور کلابا والے کو بھنڈی بازار چھوڑ کے, کلابا والے بھنڈی بازار کے ایم ایل اے کو چھوڑ کے کلابا کے وہ لوگ فون کرتے ہیں کلابا والے کو, کتنی غلط بات ہے. ارے ان کو ایسا ہونا چاہیے کہ ہمارا ایم ایل اے امین پٹیل زندہ آباد, اس کو فون کرو تو کیوں بھائی ڈونگری سے میرے کو فون آیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تمہارے بھی خاص جاننے والا ہے, میرا بھی خاص جاننے والا ہے, تم کو معلوم ہے میں کس کی بات کر رہا ہوں, کیوں میرے کو فون کیا, حالانکہ وہ الیکشن میں تمہارے کو مدد کرتا ہے میرے کو نہیں کرتا ہے, کیوں کیوں تم کو فون کیا, ایک بھروسہ ہے نا تمہارے اوپر, لیکن کانٹیکٹ میں آیا تم نہیں آئے. یا بھائی ایسا مت کرو میرے بھائی میری جان, پلیز یار ہاں ذرا مسلمانوں کی مدد کرو. پتا نہیں اگلے سال شاید میں الیکشن لڑوں ایم ایل اے کا شیو سینا سے, اگر لڑ لیا تو اگلے سال آپ کو میری طرف سے یہ شکایت کا موقع نہیں ملے گا اگر میں ایم ایل اے بن گیا تو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. چلیے آپ دعا میں یاد رکھیے اور پلیز برا مت ماننا میری بات کا, لیکن یہ چور بازار سے فون آ رہا ہے, ابھی کل رات کو ڈنکن روڈ سے فون آیا, جاؤ جا کے دیکھو آپ کا ہی ایریا ہے, بتی کیوں گئی ہے جا کے دیکھ لو آپ. ہاں چور بازار سے میرے کو پانچ دن پہلے فون آیا, آپ جاؤ جا کے چور بازار والوں سے پوچھو بھائی بتی جاتی ہے کہ ادھر. ہاں آپ جا کے پوچھ لیجئے, دیکھو آپ کو پتا چلے گا.
ऐसा मत करो भाई, अमीन भाई मुसलमान हो आप भी यार, मदद करो अपने मुसलमान भाइयों। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।